अस्सलामुअलैकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हुमायूं महबूब। प्रोग्राम सितारों की बात हुमायूं के साथ के हवाले से आपके सामने ARY डिजिटल पे हाज़िर हूँ। आपकी लाइव कॉल्स होंगी और मेरे जवाबात होंगे। और इंशाअल्लाह ताला कल मैंने आपसे कुछ बातें भी की थी और मैं हमेशा ये अर्ज़ करता हूँ कि देखें, वो जो मेरी वीडियो वायरल हुई भी उसको वसीम मदामी के साथ उसको लोग मिस यूज़ कर रहे हैं। तो आपसे मैं हमेशा एक दरख्वास्त करता हूँ, मैंने अपना यूट्यूब चैनल बनाया है हुमायूं महबूब एस्ट्रोलॉजी के नाम से। उसी नाम से मेरा इंस्टाग्राम है और उसी नाम से मेरी फेसबुक है। लेकिन अभी मेरे फेसबुक की वो फॉलोइंग नहीं है, क्योंकि उसमें मेरी भी कोताही है कि मैं उसको नहीं देखता, क्योंकि मैं सोशल मीडिया करना ही नहीं चाहता, ये बहालत मजबूरी करना पड़ रहा है। तो जो भी फेक आईडीज़ चल रही हैं ना मेरे नाम से, एक मैं आपको ख़ास बात बता रहा हूँ, जिस फेसबुक के ऊपर कोई मोबाइल नंबर डला हुआ हो तो आप समझ लीजिएगा वो फ्रॉड है, फेक है, कि कांटेक्ट इस पे करें। तो आप समझ लीजिएगा ये वही जालसाज है जो ये कर रहा है अरसे से काम। और दूसरा, सोशल मीडिया पे चाहे मेरी फेसबुक हो, चाहे यूट्यूब चैनल हो, चाहे मेरा इंस्टाग्राम हो, अगर कोई आपसे 1 रुपया मांगे या 1,000 मांगे या 10,000 मांगे या जो भी मांगे, आपने उसको शट अप कॉल देनी है। और क्योंकि उसके ऊपर कोई ताल्लुक़ ही नहीं है जो मेरी सोशल मीडिया की कनेक्टिविटी है पैसों का, तो उससे आप फ़ौरन और आप रिपोर्ट करिएगा उस फेसबुक के लिए, जहाँ जो उसमें रिपोर्ट का ऑप्शन होता है कि ये चल रहा है, या इंस्टाग्राम या लिंक्डइन या जो भी मेरे नाम से फेक बनाया हुआ है। जो असली है वो मैं आपको बताता हूँ हुमायूं महबूब एस्ट्रोलॉजी के हवाले से, जो यूट्यूब चैनल बनाया हुआ है और उसमें कॉन्टैक्ट नंबर भी चलता है। फेसबुक को और इंस्टाग्राम को मैं अभी थोड़ा एक्टिव नहीं किया, करूँगा इंशाल्लाह रमज़ान के बाद। दूसरी चीज़, जो मैं अपना कमर्शियल काम करता हूँ वो मेरा ऑफिस है, वो है PC होटल कराची, जिसका नंबर मैं बताता हूँ और वहाँ की टाइमिंग भी मैंने बताई हुई है। रमज़ान में दोपहर के 2 से 5 तक होता है, बैठता बहुत कम हूँ, और आम दिनों में नॉर्मल डेज़ में दोपहर के 3 बजे से शाम के 7:30 तक होता हूँ। उसके अलावा कोई जगह नहीं है। और कोई भी ओवरसीज़ गैर मुल्की जी आप बैरून मुल्क जो रहते हैं, हर कौम का ही आदमी मुझे करता है, तो जब भी आप इन 2 नंबरों पे कॉल करें जो PC होटल कराची के, वो मैं दोहरा देता हूँ, 021 कोड के साथ 35685501, और दूसरा है 021 3568 5021। इस पे आज इतवार का दिन, आज तो बंद होता है ऑफिस, तो इस पे जब भी कॉल करें तो मेरे असिस्टेंट को कहें कि हुमायूं साहब को वीडियो पे दिखा दीजिए, IMO, व्हाट्सअप, बॉटम, स्काइप पे, ताकि आपको भी इत्मीनान हो जाए, मुझे भी इत्मीनान हो जाए, फिर फर्दर प्रोसेस पे जाएं। तो ये ज़रूरी बात थी, इसलिए मैंने आपसे कहा। और दूसरा, जो सियासी हालात चल रहे हैं उस पर ज़ाहिर है यहाँ तो मुझे लाइव कॉल्स लेनी होती हैं, तो उसके लिए मैंने अपना यूट्यूब चैनल जो बनाया उस पर आपको बताऊँगा। और आप उस मेरी वीडियो के एक एक लफ्ज़ को गौर से सुनिएगा, जहाँ मैंने कहा था अप्रैल से इन्फ्लेशन आ रहा है पूरी दुनिया में, ग्लोबली, वो भी आप देख रहे हैं। जंगों के हालात, उस पे मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे बनाए हुई हैं बहुत सारी चीज़ें, वो भी देखिएगा। तो अभी कुछ चीज़ें बाकी हैं जो अब मैं बताऊंगा आगे चल के इंशाअल्लाह ताला। और अल्लाह ताला, मैं तो हर सियासतदान के लिए कहता हूँ, अल्लाह सबको ज़िंदगी दे, और अल्लाह ताला देखें खान साहब को, अल्लाह ताला उनको भी महफूज और मामून रखे, हर एक के लिए मैं कहता हूँ। लेकिन ये कि जो होना होता है वो मिन जानिब अल्लाह होता है, अल्लाह चाहता है तो होता है, चाहे उसमें दुनियावी कोई चीज़ आ जाए। हुक्म रब्बी जब तक नहीं होगा कोई चीज़ नहीं होती। और अल्लाह ताला जो है वही इज़्ज़त देता है। आप देख लें उनको, जो इस वक्त उनका ग्राफ है पॉपुलैरिटी का, कहाँ से कहाँ पहुँच गया। तो हर चीज़ में अल्लाह की हिकमत होती है, इस पर बात करूँगा इंशाअल्लाह ताला। अभी आपकी कॉल्स लेता हूँ, जी बात कराइएगा। हेलो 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 हेलो, कॉल डिस्कनेक्ट हो गई। तो मेरे कहने का मकसद ये है कि अपने जहन में एक चीज़ रखा करें, सब कुछ रब्बुल इज़्ज़त से मांगा जाता है और उसी से मांगना चाहिए।
اور اب چونکہ یہ رمضان المبارک کا مہینہ چل رہا ہے، مجھے معلوم ہے لوگوں کو تھوڑا سا یہاں پہ سہل پسند ہو جاتے ہیں، میں اپنے آپ کو بھی اس میں شامل کر رہا ہوں۔ ایک چھوٹا سا وظیفہ بتا رہا ہوں رزق بڑھانے کا۔ ایک تو وہ وظیفہ بتایا تھا نا میں نے سرکے والا، اس کو ریپیٹ کر لیجئے گا اس رمضان کے اندر، جو میں نے کہا تھا سرکہ، اصلی سرکے کی بوٹل جو ہے وہ ڈال کے اس پہ کیا پڑھنا ہے، سورہ رحمان پڑھنی ہے اور دوسری چیزیں وہ ہیں موجود یوٹیوب کے اوپر، وہ کر لیجئے گا۔ اور ایک اللہ کا نام لے کے ہر وقت رمضان المبارک میں شب قدر بھی آ رہی ہیں، تو اول و آخر درود کے بعد آپ نے جو ہے وہ کیا کہنا چاہیے، جسے کہتے ہیں نا، ایک تو 5 مرتبہ درود پڑھا، اس کے بعد حسبنا اللہ و نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر، اور اسی کے ساتھ آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے اور 300 مرتبہ پڑھنا ہے یا ذوالجلال والاکرام۔ انشاءاللہ آپ دیکھیے گا اللہ تعالیٰ از غیب سے آپ کی مدد کرے گا اور آپ کو بے شمار چیزیں رزق کے حوالے سے اللہ تعالیٰ عطا کرے گا اور آپ کو چیزیں ملیں گی۔ تو یہ رمضان المبارک کا مہینہ ہے، اس لیے میں یہ چیزیں آپ سے بول رہا ہوں۔ تو اب اجازت ہو تو کال لے لوں۔ ہلو جی ہیلو، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام خاتون، فرمائیے گا۔ جی سر، میری ڈیٹ آف برتھ ہے 2 نومبر 2 نومبر 1987، 1987۔ اور کتنے بجے آپ پیدا ہوئیں؟ دن کے 1 بجے۔ دن کے 1 بجے۔ اور کہاں پہ پیدا ہوئیں آپ خاتون؟ جھنگ صدر، پنجاب کا شہر ہے جھنگ۔ اچھا، ڈسٹرکٹ جھنگ۔ جی جی، پتہ نہیں ڈسٹرکٹ ہے یا وہ اب کیا بن گیا، مجھے تو نہیں معلوم۔ یہ وہ حضرت، یہ وہی جھنگ نا حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ والا؟ جی جی سر، وہی۔ ہاں، اچھا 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 اچھا، کیا اللہ کے ولی تھے وہ بھی۔ اچھا جی، یہ آپ کا ہاروسکوپ آ گیا میرے سامنے خاتون۔ دیکھیں یہ جو آپ کا ٹائم چلا ہے، خاص طور پہ خاتون، اللہ آپ کا بھلا کرے، میں اب آپ کو ٹائم فریم پوائنٹ آؤٹ کرتا ہوں۔ 2016 سے 19 اٹ واز ڈیفیکلٹ، مشکل وقت تھا آپ کا یہ۔ اس کے بعد 2019 کے مارچ کے بعد سے لے کے 20 21 یہاں آپ کو آکسیجن ملی، تھوڑی بہتری ہوئی آپ کی زندگی میں۔ پھر ابھی یہ جو 21 سے دور چل رہا ہے جون کے بعد سے، یہ پھر آپ کی زندگی کا بڑا ڈیفیکلٹ ٹائم چل رہا ہے۔ آپ سن رہی ہیں خاتون میری بات؟ میں نے اپنی شادی کے بارے میں پوچھنا، اس پہ بھی آ رہا ہوں۔ کیا بول رہی ہیں آپ؟ شادی کے بارے میں شادی سے ریلیٹڈ پوچھنا ہے کہ کیا پرابلم ہے، کیا وجہ ہے؟ دیکھیں آپ کے ساتھ پرابلم یہ ہے خاتون کہ آپ کا ایک وہ آخر میں بتاتا ہوں، لیکن آپ کے ساتھ یہ آپ کی ذائچے میں جو گند ہو رہا ہے نا، وہ سارا راہو کا گند ہو رہا ہے۔ میں اس کے صدقات آپ کو بتاتا ہوں، اگر آپ نے وہ کیے اور وظیفہ پڑھا تو میرا یہ ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے تمام چیزوں کو بہتر کر دے گا۔ نمبر 1 تو آپ نے وائٹ، بلو اور یلو کلر یہ پہننا چھوڑ دیجیے گا، اور آپ چاہیں تو اسکرین پہ نوٹ کر لیجئے، ہر پیر کے دن 1 پاؤ کچے چاول اللہ کے نام پہ صدقہ کر دیجئے، ہر ہفتے کے دن آدھا پاؤ باجرہ اپنے ہاتھ سے پرندوں کو ڈال دیجئے، ہر جمعرات کے دن 3 پیلے بیسن کے لڈو اللہ تعالیٰ کے نام پہ کسی کو بھی آپ دے دیجئے۔ اور آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے اول و آخر درود ابراہیمی 3 مرتبہ، درمیان میں 102 مرتبہ محبت پیدا کرنے کے لیے، یا ودود ہو یا لطیف ہو یا عزیز ہو، اور اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے یا والی ہو، پھر یا رحمان ہو یا رحیم ہو، اور 3 مرتبہ سورہ فاتحہ، 3 مرتبہ سورہ اخلاص، 1 مرتبہ آیت الکرسی اور 1 مرتبہ سورہ طہ پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے آپ دعا کیجیے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ میرے رب نے چاہا تو پنجتن پاک کے صدقے آپ کی زندگی میں بہتری ہو جائے گی۔ خواتین و حضرات، ایک بریک لے رہا ہوں، بریک کے بعد آپ کی کالز دوبارہ لیتا ہوں۔ ہمایوں محبوب ایک دفعہ آپ کو پھر خوش آمدید کرتا ہے ایئر وائی ڈیجیٹل پہ، اور وقت کو ضائع کیے بغیر کالر سے بات کرتا ہوں۔ جی ہلو ہلو السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام خاتون، فرمائیے گا۔ جی میں اپنے بھائی کا پوچھنا تھا۔ آپ اپنے بھائی کی ڈیٹ آف برتھ بتائیے مجھے خاتون۔ 25 ستمبر نہیں سمجھ میں آیا میرا، آپ نے کیا بولا؟ 2001۔ نہیں آپ نے ڈیٹ اور مہینہ کیا بولا، مجھے سمجھ نہیں آیا۔ 25
सितंबर 26 सितंबर 26। 25 अच्छा 25 सितंबर 2001। और वक्त क्या था? सुबह 4 बजे। हैं? सुबह 4 बजे। सुबह 4 बजे। और कहाँ पैदा हुए थे ये खातून? लड़का नारंग। नहीं, कहाँ पैदा हुए थे? नारंग। मुझे नहीं समझ आ रहा। शहर क्या बोल रही हैं आप? नारंग मंडी। नारंग मंडी। जी ये कहाँ पे, लाहौर के पास है? नहीं, ये लाहौर के पास है, गुजरात के पास। अच्छा मैं देखता हूँ नारंग मंडी, एक सेकंड रुक जाइए। नारंग मंडी, नाम तो मेरा भी सुना हुआ है। हाँ नारंग मंडी सही है। ये भाई हैं आपके खातून? जी अच्छा मेरी बहन, ये 1 2 3 एक बात ये बताएं मुझे, अल्लाह आपका भला करे। ये आपके भाई 2020 के बाद से ये बेचारे बहुत ज़्यादा मुश्किलात और फाइनेंशियल चीज़ों में प्रॉब्लम इनके साथ हो रहा है क्या? बहुत हल्की आवाज़। अच्छा आप सुन लें मुझे, आप सुन लें, आपकी कॉल में लाइन में डिस्टॉर्ट हो रही है बहुत ज़्यादा। देखिए खातून, इनका जो टाइम चल रहा है ना, ये अभी वक्त थोड़ा सा डिफ़िकल्ट चल रहा है, लेकिन इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह ताला का हुक्म हुआ और अल्लाह ने करम किया, मेरे रब का करम हुआ। करम रहम से बड़ी चीज़ है, हुआ तो मेरे पंचतन पाक के सदक़े ये 2022 में, यही अप्रैल के बाद इनकी ज़िंदगी में बेहतरी आने लगेगी, इनके रिस्क के मसाइल खुलने लगेंगे। एक काम आप किया करें, आप स्क्रीन पे नोट कर लें, ज़्यादा बेहतर पोजीशन में होंगी। हर मंगल के दिन छोटी छोटी गाय के गोश्त की 9 हड्डियाँ इनको कहें अपने जिस्म से लगाएं और दिल में सूरह नास पढ़ के, दिल में, उस पे नहीं, कुत्तों को, आवारा कुत्तों को डाल दें। दूसरी चीज़, इनको कहें हर इतवार के दिन 1 पाव गुड़ या आधा पाव गुड़ अपने हाथ से ख़रीद के, अच्छा गुड़ के अलावा अगर चाहें तो आप देसी शक्कर भी दे सकते हैं, क्योंकि वो भी गुड़ की एक थोड़ी बेटर शेप है वो, तो वो भी चल जाएगा, किसी भी गरीब को दे दें। ये मैं कम से कम क्वांटिटी बताता हूँ, आप ज़्यादा देना चाहें तो आप ज़्यादा दे सकते हैं। और इनको कहें कि ये पढ़ें रिज़्क़ के लिए अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहिमी 3 मरतबा दरमियान में इन्होंने पढ़ना है। अल्लाह आपका भला करे, या रज़्ज़ाक़ो, या मुग़नियो, या रहमानो, या रहीमो। ये 101 मरतबा पढ़ना है 3 दफ़ा दुरूद के बाद। फिर उसके बाद पढ़ना है 100 मरतबा या ज़ुल जलाल वल इकराम। उसके बाद 100 मरतबा मुकम्मल इस्तग़फ़ार पढ़ें, यानी अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन मा तुबू इलैहि। फिर पढ़ लें सूरह फ़ातिहा 1 या 3 दफ़ा, सूरह इख़लास 1 या 3 दफ़ा। उसके बाद 3 मरतबा सूरह कौसर, 3 मरतबा सूरह असर, 3 मरतबा सूरह नसर पढ़ के अल्लाह ताला से अपने रिज़्क़ के लिए दुआ मांगें। इंशाअल्लाह बहुत जल्द, अल्लाह तो अगले लम्हे में मेहरबान हो जाता है, वो तो इंसान की सोच इदराक ही नहीं कर सकती उसका। आपके रिज़्क़ के मसाइल अल्लाह के हुक्म से हल होंगे। बहुत शुक्रिया खातून, अल्लाह आपको खुश रखे। जी नेक्स्ट कॉलर से बात कराइएगा। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम खातून, फरमाइएगा। 20 अगस्त 20 अगस्त 2003 2001 2003 2003। अच्छा सॉरी, वो असल में रमज़ान में बोल बोल के, क्यों बोलना ही मुझे होता है खाली, तो हलक ज़रा सा खुश्क हो जाता है। और कितने बजे पैदा हुए? 11:30 से 11:45 के दरमियान। एक दफ़ा फिर दोहराइएगा ज़रा आराम से। 11:30 से 11:45 के दरमियान। रात को या दोपहर में? दोपहर में। और ये दिन टाइम। अच्छा, ये कहाँ पैदा हुए या हुई? ये मेरी बेटी है जेलम में। जेलम। अच्छा 1 मिनट मुझे दीजिएगा खातून। – 2003 आपने फरमाया, 20 अगस्त 2003। अच्छा जी, ये खातून है तो बहुत अच्छी बच्ची, एजुकेशन में
اللہ تعالیٰ نے چاہا تو یہ ایک مقام بنائے گی، لیکن نا اس کا ایک مسئلہ ہے، اس کی فوکسنگ نہیں ہوتی. اور جیسے ایک آدمی محنت کرتا ہے نا، جیسے میں محنت کروں 100 روپے کی اور مجھے 100 روپے حاصل ہو رہے ہیں، تو اس کو محنت کرے گی 100 کا تو اس کو حاصل ہوگا 60. آپ سن رہی ہیں میری بات؟ جی سن رہی ہوں. اچھا تھوڑا سا اس کو ایک چیز کہیے گا، میں اس کو برا نہ مانیے گا قطعی طور پہ، اس کی انداز گفتگو اور اس کے بات کرنے میں ذرا تلخی ہوتی ہے. وہ جو بہت اچھی بچی ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن اس کے اندر ذرا حسن خلق کی تھوڑی سی کمی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کرم کرنے والا ہے، یہ بہتر ہو جائے گی میرے پنجتن پاک کے صدقے. لیکن یہ جو ابھی اس کا ٹائم چل رہا ہے نا، یہ ذرا سا ڈسٹرب ٹائم ہے، اور شادی تو اس کی ابھی وہ ٹائم دور ہے، لیکن اس کی پسند کی شادی ہوگی. اس کے لیے میں آپ کو کوئی چیز بتا رہا ہوں، وہ آپ سن لیجئے گا، اسکرین پہ نوٹ کر لیجئے. نمبر 1 تو آپ نے اس کا ہر منگل کے دن 1 پاؤ لال مسور کی دال اللہ کے نام پہ کسی کو دے دینی ہے، اور ہر ہفتے کے دن تھوڑا سا باجرہ یا وہ جو ناریل کے ٹکڑے یعنی کھوپرے کے کوکونٹ کے ملتے ہیں پیسز، وہ 8 ٹکڑے یہ کسی کو اپنے ہاتھ سے دے دے. اور سب سے آسان اول و آخر درود کے بعد یہ مکمل استغفار پڑھے، کیونکہ آقا سیدنا مولا علی کا فرمان ہے کہ استغفار ہر چیز کی چابی ہے، ہر مسئلے کے حل کی چابی ہے، تو پڑھے. اور کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خود فرمان ہے کہ میرے بعد اگر تمہیں فقہ یا اسلام یا مذہب کا کوئی مسئلہ پوچھنا ہو تو علی ابن ابی طالب سے پوچھنا، کیونکہ وہ حق ان کے ساتھ اور وہ حق کے ساتھ ہوں گے، اور ظاہر ہے ان کے فقہ اور علم کا تو کوئی ثانی نہیں ہے، تو انہی کا فرمان ہے آپ کا کہ یہ پڑھیں، اس سے انشاءاللہ آپ بہتر ہو جائیں گی. بہت شکریہ خواتین حضرات. ایک بریک لیتا ہوں، بریک کے بعد آپ کی کالز دوبارہ لیتا ہوں. ایک دفعہ پھر ہمایوں محبوب آپ کو خوش آمدید کہتا ہے. خواتین حضرات، رمضان المبارک ہے تو وہ ذرا حلق خشک ہو جاتا ہے، اس لیے تھوڑا پاز لینا پڑتا ہے. جی کالر سے بات کرائیے گا. ہلو. جی ہیلو. جی فرمائیے خاتون. جی 19 اپریل 19 اپریل 2002 2002 وقت پیدائش صبح کے 5:55. صبح کے 5:55. کہاں پیدا ہوئی آپ؟ کراچی. کراچی میں پیدا ہوئی آپ. ایک سیکنڈ ہولڈ کیجیے گا خاتون. ویری ٹیلنٹڈ، ایکسٹراڈنری، انرجیٹک، انتھوزیاسٹک. اللہ تعالیٰ نے آپ کو تمام صلاحیتوں سے بحکم اللہ نوازا ہے. اور یہ آپ اچھا، آپ کو کبھی انجینئرنگ یا آئی ٹی میں جانے کا شوق ہوا بھی؟ نہیں. کبھی نہیں ہوا یار؟ جانا چاہیے تھا آپ کو، یا آپ کو زندگی میں ایک اٹیمپٹ CSS کی کرنی چاہیے تھی. یہ آپ کے لیے سب سے خوبصورت فیلڈ ثابت ہو سکتی ہے. نمبر 1 انجینئرنگ، نمبر 2 آپ کے لیے آئی ٹی. اور میں نے جو آپ سے عرض کیا کہ ایک دفعہ CSS کی اٹیمپٹ ضرور کیجیے گا. ابھی جو آپ کا ٹائم چل رہا ہے نا، یہ ٹائم آپ سمجھ لیں تھوڑا سا آپ کی زندگی میں اپ اینڈ ڈاؤن یعنی زگ زیگ کرے گا یہ، مگر اللہ کا حکم ہوا تو انشاءاللہ تعالی 2023 کے بعد آپ کی زندگی کا ایک نئے دور کا آغاز ہو رہا ہے، جہاں آپ یہ وہ ٹائم ہوگا تقریباً 20 سال کا 19 سال کا، کہ جہاں زندگی میں آپ کی جو بھی خواہشات ہیں ان میں وہ پوری ہونے کا امکان، اور ایک اسٹیبلٹی آ جائے گی، اور اسی میں آپ کی شادی بھی ہونی ہے، اسی میں سب کچھ ہونا ہے. لیکن ابھی تو ٹو ارلی ہے. آپ نے ایک کام کرنا ہے، آپ نے ہر جمعرات کے دن 3 پیلے بیسن کے لڈو اپنے ہاتھ سے اللہ کے نام پہ کسی کو دے دیجئے. اور ہاں وظیفہ آپ پڑھیں، اول و آخر درود ابراہیمی 5 مرتبہ، درمیان میں 104 مرتبہ یا علیمو یا خبیرو یا رحمانو یا رحیمو، 5 مرتبہ سورہ فاتحہ، 5 مرتبہ سورہ اخلاص، 1 مرتبہ آیت الکرسی، 50 مرتبہ رب زدنی علما، اور 5 مرتبہ آپ پڑھیں گی اپنا اللہ بھلا کرے نصر من اللہ و فتح قریب. میرے رب العزت نے کرم کیا تو انشاءاللہ
آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہوگا اپنی زندگی میں اور ایجوکیشن میں خاص طور پر. تو خواتین و حضرات، وقت اپنے اختتام کی طرف گامزن ہو چلا ہے. میں ہمیشہ آپ سے عرض کرتا ہوں، سوشل میڈیا پہ بہت سارے لوگوں نے میری فیک آئی ڈیز بنائی ہوئی ہیں. میرا جو اوریجنل اپنا یوٹیوب چینل جو ابھی میں نے بنایا 1-1.5 مہینے پہلے، وہ ہمایوں محبوب ایسٹرالوجی کے نام سے، اسی پہ میں زیادہ ایکٹیو ہوں. اسی پہ آپ کو ویکلی ہاروسکوپ اور دوسری چیزیں دیتا رہتا ہوں، ویڈیوز، اور اب جو بناؤں گا وہ بھی اس پہ ڈالوں گا. اور اسی ہمایوں محبوب ایسٹرالوجی کے نام سے میری فیس بک ہے اور میرا انسٹاگرام ہے. باقی جو بھی جس نے بنایا ہوا ہے، چاہے لنکڈ آن ہو، فیس بک ہو، وہ سب فیک ہے. اور ایک چیز پھر دوہرا رہا ہوں، جو میری سوشل میڈیا پہ آپ سے پیسوں کی ڈیمانڈ کرے تو آپ سمجھ لیجئے گا وہ فراڈیا اور دھوکے باز ہے، اور اللہ تعالیٰ اس پہ بہت جلد اپنا غضب انشاءاللہ نازل کرے گا. تو جو لوگ پرائیویٹ اور کمرشل کنسلٹیشن کے خواہش مند ہیں، ان سے صرف میری یہ درخواست ہے، وہ میرا ایک ہی آفس ہے، آج اتوار ہے، آج تو بند ہوتا ہے، وہ ہے ہوٹل پل کانٹیننٹل کراچی، یعنی پی سی ہوٹل کراچی. وہاں کا نمبر ہے 02135685501 اور دوسرا ہے 02135685021. تو اس پہ آپ دوپہر کے رمضانوں میں 2 سے 5 اور نارمل ڈیز میں 3 سے 7:30 تک میرے اسسٹنٹ سے پرائیویٹ کمرشل کنسلٹیشن کے لیے اپائنٹمنٹ لے سکتے ہیں. اور جو بیرون ملک سے کال کریں ان 2 نمبروں پہ، اس کے علاوہ کوئی نمبر نہیں ہے میرا، تو وہ کہیں کہ ہمایوں صاحب کو ویڈیو پہ دکھا دیجئے اسکائپ پہ یا آئی ایم او باٹم واٹس اپ، تاکہ کوئی دھوکے کا اندیشہ نہ رہے. تو خواتین و حضرات، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، پوری امت مسلمہ پر، اور خصوصاً میرے ملک پاکستان پر، پاکستانی قوم پر اپنا خاص رحم و کرم کرے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں آنے والی ہر آزمائش سے نبرد آزما اور محفوظ رہنے کی قوت عطا کرے. آمین. ہمایوں محبوب کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے بہت شکریہ. اللہ حافظ. فی امان اللہ.